बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सर फहरिस्त ये अफवाह है जो फैलाई जा रही है कि या इसके पीछे वाक़ईतन कुछ साजिश है कि घेराव इस्लामाबाद में नहीं होगा, इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च नहीं जाएगा, बल्कि घेराव पिंडी में होगा। और किसका होगा ये तो मैं जिक्र नहीं करूँगा, लेकिन कुछ आपको भी अंदाज़ा है कि किस तरह की बातें होती रही हैं। और अफवाह जो है वो ये फैलाई जा रही है कि पिंडी में घेराव होगा और दो बड़े यानी जो सबसे बड़े हैं वो नहीं, उनके बाद बड़ों में से जो दो बड़े हैं वो उस तारीख को इस्तीफा देने का ऐलान कर देंगे और इस तरह एक गदर मच जाएगा और बगावत हो जाएगी। ये अफवाहें कई दिन से चल रही हैं, लेकिन ज्यादा फैली नहीं है। अलबत्ता कल पीपल्स पार्टी के एक लीडर हैं फैसल करीम कुंडी साहब, उन्होंने एक बयान दिया कि पीटीआई का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद में नहीं पहुंचेगा, पंजाब ही में खत्म हो जाएगा। और पंजाब ही में खत्म होने का मुराद रावलपिंडी ही लिया जाता है, क्योंकि रावलपिंडी के बाद फिर पंजाब का इलाका खत्म हो जाता है और इस्लामाबाद शुरू हो जाता है। तो इस बयान के बाद कुछ लोगों ने, पीटीआई के लोगों ने, जो या जिन हल्कों से ये राब्ते रहते हैं बिलवास्ता या किसी भी तरीके से, तो वहाँ ये बात फैली हुई है कि रावलपिंडी का घेराव होगा और उस दिन दो जो अहम अफसर हैं वो इस्तीफा दे देंगे और फिर गदर मच जाएगा और बगावत हो जाएगी और यूं लॉन्ग मार्च जो है ये कामयाब हो जाएगा। इस्लामाबाद तो हमने जाना ही नहीं है। इस्लामाबाद का ये इमरान खान ने वो सज्जी दिखाकर खब्बी मारने का फैसला किया। ये इनकी चीजें चल रही हैं। तो एक तो इसके इम्कानात पर हम बात करेंगे, दूसरा ये कि परवेज इलाही ने बैकडोर मुज़ाकरात की जो बात की है उसके पीछे क्या कहानी है, और तीसरा ये कि लॉन्ग मार्च जो हो रहा है इसकी शक्ल लॉन्ग मार्च वाली रही नहीं है, जलसों की सीरीज बन गई है। और इन तीन मौज़ूआत पर बात करने से पहले ये जो मुरीदके में एक सानिया हुआ, एक सहाफ़ी खातून रोज़नामा खबरें की सदफ साहबा, वो उनकी दर्दनाक मौत हो गई है वाक़या, और वो कंटेनर के नीचे आ गई और वो काफ़ी अरसे से इस फील्ड में मेहनत कर रही थी और उनकी जो ये दर्दनाक हादसाती मौत हुई है जो शहादत के एक जुमरे में आती है, उस पर दिली अफसोस है। उन्हें वो कंटेनर पर चढ़ना चाहती थी, पैदल चल रही थी और कई किलोमीटर तक वो पैदल चली। तो कंटेनर पर मौजूद हजरात उन्हें कहते थे कि आ जाओ कंटेनर पर आ जाओ। जब वो कंटेनर के करीब पहुंचती थी तो नहीं चढ़ने देते थे। आखिरी मरतबा ये हुआ कि वो चढ़ने में कामयाब हो गई, लेकिन उन्हीं की दावत पर जो कंटेनर पर बैठे थे, लेकिन जब वो ऊपर चढ़ी तो या तो किसी ने धक्का दे दिया या किसी ने हाथ पकड़कर खींचा। पीटीआई के लोग जो हैं इनकी लफंगागिरी में तो कुछ शुबा नहीं, इनके हर जलसे में ख्वातीन के साथ जो हशर होता है और जो इज्जतदार ख्वातीन वहाँ गलती से पहुंच जाती हैं और वो फिर उनको आपने रोते हुए देखा है कि जो उनके साथ सलूक होता है, ये झपटते हैं और शर्मनाक हरकतें करते हैं, इंसानियत सोज हरकतें करते हैं इन ख्वातीन के साथ। उन ख्वातीन की बात नहीं कर रहा जिनकी तादाद 1500 है और जो उनको हर जलसे में मेकअप कराने के बाद और बताने के बाद कि किसने क्या डांस करना है, किसने क्या नारे लगाने, उन औरतों की बात नहीं कर रहा जो आम जो हर जलसे में मुकामी ख्वातीन की एक तादाद पहुंच जाती है, उनके साथ जो हशर होता है, खास तौर पर जिनके साथ उनके अहले खाना में से मर्द हजरात ज्यादा तादाद में नहीं होते, एक आध मर्द हो तो ये पीटीआई कारकुन जो है उस औरत को छोड़ते नहीं है। तो ये खातून भी इसी तरह की वहशत का निशाना बनी है। ये तफसील अभी मालूम होगी, लेकिन नाज़रीन इस मौके पर आप एक ये शर्मनाक हरकत देखिए इमरान खान की, जिसने साबित कर दिया कि इसके अंदर इंसानियत नाम की कोई चीज, इंसानियत की कोई रमक इसमें बाकी नहीं है। इसने ये कहा कि हमें बहुत अफसोस के साथ ये ऐलान करना पड़ रहा है कि एक खातून साफ़ी की हादसे में मौत होने की वजह से हम ये मुलतवी कर रहे हैं, अपना लॉन्ग मार्च मंसूख कर रहे हैं। यानी इसने इसकी फिक्रे से साफ वाज़ेह हो गया कि इसे अगर अफसोस ये कर रहा था तो ये लॉन्ग मार्च की मनसूखी का अफसोस कर रहा था, इससे खातून की वफात पर कोई अफसोस नहीं था। इसके पीछे खड़े हुए, इसके साथ खड़े हुए एक छोटे शैतान ने इसे कान में कहा, जो कि माइक पर सुनाई दे गया कि ताज़ियत भी कर दें। तो फिर इसने कहा कि हम ताज़ियत करते हैं। मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि आज एक एक्सीडेंट की वजह से
ہمیں یہ پوسٹ پون کرنا پڑا. ان کی فیملی کے لیے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کو حوصلہ دے اور طاقت دے یہ جو ٹریجڈی ہوئی ہے ان کی. شکریہ. یہ اتنا بے رحم، سنگ دل اور شفاقی کی آخری حدوں سے بھی گزرا ہوا انسان ہے. تو ویسے بھی اس نے جھوٹ بولا، کیونکہ یہ لانگ مارچ اس کا یہ معاملہ طے ہے کہ یہ لانگ مارچ مغرب کے بعد نہیں ہوا کرے گا. پتہ نہیں اس میں کچھ چون ہے، یہ کیا ہے. یہ لانگ مارچ مرید کے میں ختم ہو جانا تھا. رات کے وقت اس نے مارچ میں سفر نہیں کرنا، یعنی اگر وہ خاتون کا حادثہ نہ بھی ہوا ہوتا تب بھی اس نے یہ لانگ مارچ ملتوی کرنا تھا. لیکن اس نے اس کو موت کو آڑ بنا کر، اس کو بہانہ بنا کر اس کے ذمہ یہ لگا دیا کہ یہ لانگ مارچ منسوخ ہو رہا ہے. تو گھیراؤ کا پہلا پوائنٹ ہے، یہ تو یہ افواہ پھیلی ہوئی، لیکن اس کے پیچھے ایک حقیقت بھی ہے. حقیقت یہ ہے کہ اس نے 4 مرتبہ فوج کے اندر بغاوت کرانے کی کوشش کی ہے. آخری کوشش، ایک تو وہ کوشش تھی نا، وہ فوج کو، افسروں کو بغاوت کا پیغام دیا گیا، بغاوت کی اپیل کی گئی، وہ اس کے ذریعے، وہ کیا ہے شہباز گل، اس کے ذریعے، اور ایک وہ جس میں یہ ریٹائرڈ افسروں کو نکال کر لایا تھا. ان 4 کوششوں کے علاوہ یہ چوتھی کوشش جو تھی وہ یہ تھی کہ ریٹائرڈ افسروں کے ذریعے فوج کے افسروں کو، حاضر سروس افسروں کو آمادہ کیا جائے گا کہ وہ بغاوت کر دیں. لاجک اور یا اس میں جو ان کی پاسبلٹی کا جو تھا وہ فیکٹر وہ یہ تھا ان کے خیال میں کہ یہ جو موجودہ حاضر سروس افسران ہیں جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں وہ ان کے استاد ہیں، یعنی استاد رہ چکے ہیں، سینئر رہ چکے ہیں. تو جب سینئر افسر، بے شک وہ ریٹائرڈ ہو چکا ہے، جب سینئر افسر کسی اپنے جونیئر کے پاس جائے گا اور اسے کہے گا کہ تم نے فلاں تاریخ کو استعفیٰ دے دینا ہے، اس طرح تم ہیرو بن جاؤ گے پی ٹی آئی کے نزدیک، تو ان کا خیال تھا کہ وہ مان جائے گا. اور یہ انہوں نے بڑی اس میں 2+2 والا پورا حساب رکھا ہوا تھا کہ اتنے ریٹائرڈ افسر ہیں، ان کے ماتحت اتنے افسر ہیں جو ترقی کر کے فلاں عہدوں پر پہنچ گئے ہیں، یہ اتنوں کو اپروچ کیا جائے گا. اور اگر کامیابی کا مارجن 50% رکھا جائے تو گویا کہ 40-50 افسر تو کہیں نہیں گئے جو استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. یہ ان کی کیلکولیشن تھی اور سراسر غلط تھی. بہرحال اگر اس کا کوئی امکان تھا تو اس کا راستہ فوج نے بند کر دیا. ریٹائرڈ افسروں کو بھی تنبیہ کر دی گئی کہ اگر تم میں سے کسی کا ارادہ اس طرح کی سازش کرنے کا ہے تو یاد رکھے اس کے خلاف پھر یہ خیال نہیں کیا جائے گا کہ یہ ادارے کا ملازم رہا ہے، بلکہ پھر وہی کارروائی کی جائے گی جو کسی باغی فوجی افسر کے خلاف ہوا کرتی ہے. تو وہ منصوبہ خلاف ہو گیا. تو اس بیک گراؤنڈ میں اگر اس افواہ پر غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ معاملہ سنجیدہ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال چانسز کتنے ہیں. تو ہاں، اس افواہ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے جو معاملہ فٹ کرنا تھا وہ فٹ ہو گیا، طے ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، بس اب وہاں پنڈی پہنچ کر گھیراؤ کرنا ہے اور پھر اس کے بعد بادشاہت ہے ہماری، فوج کے اندر بغاوت ہو جائے گی. یہ اوپر کے جو 3-4 ہیں، باجوہ صاحب، فلاں صاحب، ان کی تو ہم یہ کر دیں گے. اچھا، اس میں اب میرے 2 سوال ہیں. اگر یہ معاملہ ڈن ہو گیا ہے، فوج کے اندر بغاوت، ان کے خیال میں اتنے سینئر افسر فوج کے اندر بغاوت کرنے والے ہیں، تو 2 سوال یہ ہیں. 2 سوال یہ ہیں کہ ایک تو پھر یہ ڈیلے کیوں کر رہا ہے، یعنی ہر روز 25 کلومیٹر کا مارچ ہو رہا ہے. اس کو تو پھر اڑتے ہوئے جانا چاہیے. پنڈی لاہور سے یہ نکلا تھا جس دن، اس کو اسی شام پنڈی پہنچ جانا چاہیے تھا. چلے دوسرے دن پہنچ جاتا، لیکن یہ تو ابھی مرید کے سے ہی نکلا ہے اور آج گجرا والا اس کا اسٹیشن ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر ایسا ہی ہے تو پھر اس نے پرویز الہی کو جنرل باجوہ کے رشتہ دار وہ مٹھو صاحب ہیں ان کے پاس کیوں بھیجا کہ آپ ہی میری معافی تلافی کرا دیں. وہ جو مٹھو صاحب ہیں وہ جنرل باجوہ صاحب کے رشتہ دار ہیں، قریب کے یا دور کے یہ مجھے پتہ نہیں، لیکن ان کے بارے میں یہ اطلاع ہے کہ وہ جنرل باجوہ صاحب کے خاصے قریب گنے جاتے ہیں. تو عمران خان نے 2 دن پہلے پرویز الہی کو بھیجا کہ اب کوئی حاضر سروس افسر تو نہ مجھ سے ملنے کے لیے تیار ہے، نہ وہ میرا ٹیلی فون اٹھاتے ہیں. تو مٹھو سے جا کر کہو، مٹھو صاحب سے جا کر کہو کہ وہ باجوہ صاحب سے سفارش کریں. اور اسی کے ساتھ سے مجھے یہ 2 سوال آپ نے ذہن میں رکھیے کہ اگر وہاں معاملات سیٹ ہیں، بغاوت فٹ ہے،
میں تو اس پر لا حول ولا قوت پڑھتا ہوں، لیکن یہ بکواس قسم کی جو ان کی سوچ ہے اس کو بیان کرنا ضروری ہے، اس لیے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کس طرح کی سوچ رکھتے ہیں اور کس طرح کے ارادے رکھتے ہیں، یا کس طرح کی ان کی خوش فہمیاں ہیں، کس طرح کی ان کی شیطانی امنگیں ہیں. تو اس لیے میں یہ ساری نقل کر رہا ہوں، ان کو دہرا رہا ہوں. ورنہ اس قسم کی باتیں کرنا کہ فوج کے 2 جنرل استعفیٰ دے دیں گے، بغاوت کر دیں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، یہ انتہائی ایسی چیز ہے جس سے گریز کرنا چاہیے. لیکن معاملہ ایسا ہے کہ یہاں نقل کفر نباشت والی مثال فٹ بیٹھ سکتی ہے. تو جہاں تک یہ بیک ڈور مذاکرات والا معاملہ ہے، پرویز الہی نے کل پھر ایک جھوٹ بولا ہے اور کہا ہے کہ میرے پنڈی اور اسلام آباد کے 2 اعلیٰ شخصیات سے میری ملاقات ہوئی ہے، بیک ڈور چینل سے مذاکرات چل رہے ہیں اور مارچ کے دوران یہ مذاکرات ہوا کرتے ہیں. اس طرح کی بے معنی قسم کی باتیں کی، لیکن یہ جھوٹ دیکھیے، اس نے نام نہیں لیا. یہ پرویز الہی ہے، وزیر اعلیٰ پاک پنجاب کا، یہ نام لے سکتا ہے کہ میری آرمی چیف سے ملاقات ہوئی ہے، میری ISI کی چیف سے ملاقات ہوئی ہے، نام نہیں لیے. پہلی تو یہ بات مشکوک. دوسری بات یہ ہے جو مشکوک نہیں بلکہ بالکل کلیئر ہے، وہ یہ ہے کہ شادی کی تقریب میں ملاقات ہوئی. جو بھی ملاقات ہوئی اس کے اپنے بقول وہ ایک تقریب میں ہوئی. تو شادی میں تقریب ہیلو کر لینا، مصافحہ کر لینا یا کھڑے کھڑے کو بات کر لینا، اس کو یہ پرویز الہی بیک ڈور مذاکرات قرار دے رہا ہے. حالانکہ شادی کی تقریب میں جتنی بھی شخصیات جاتی ہیں وہ سب کی ایک دوسرے سے ہیلو ہائے ہو جاتی ہے، اور جن کی آپس میں زیادہ قربت ہوتی ہے وہ کچھ دیر کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر لمبی گفتگو بھی کر لیتے ہیں. شادی کی تقریب سے ہٹ کر اگر اس کے مذاکرات ہوئے ہوتے تو پھر اس کی بات میں وزن تھا. لیکن یہ اس نے جھوٹ بولا ہے کہ بیک ڈور مذاکرات، اور یہ اس ہفتے اس کا دوسرا شرمناک جھوٹ ہے. چند دن پہلے اس نے ایک ٹی وی پروگرام میں وہ جو خاتون کی میزبان، اس نے سوال کیا اس سے کہ عمران خان نے تو آپ کو پنجاب کا سب سے بڑا چور قرار دیا تھا یا پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو قرار دیا تھا، تو اس پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو اس نے بے شرمی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہوئے کہا، اس کا فکرہ تھا کہ سچی بات ہے کہ مجھے تو یاد بھی نہیں ہے کہ عمران خان نے کبھی کوئی ایسی بات کی ہو. اب اس میں جھوٹ کتنا جھلک رہا ہے صاف، اس لیے ہے کہ اگر آپ نے کسی سے وعدہ کیا ہو یا کسی نے آپ سے کوئی وعدہ کیا ہو تو ہو سکتا ہے یہ بات بھول جائے آدمی. لیکن اگر کسی نے کسی کو گالی دی ہو اور گالی دینے والا معروف آدمی ہو تو کیا ممکن ہے کہ اسے یہ ذہن سے نکل جائے؟ اور یہ گالی جو دی گئی تھی پرویز الہی، گالی تو نہیں، میں تو اس کو سچ کہتا ہوں. عمران خان نے شاید زندگی کی یہ 1 یا 2 سچ جو پوری زندگی میں بولے ان میں سے ایک یہ تھا کہ یہ پنجاب کا سب سے بڑا چور ہے. تو یہ جو سچ اس نے عمران خان نے بولا تھا یہ ایک جلسہ عام میں بولا تھا، اور ایک نہیں، ایک سے زیادہ جلسوں میں اس نے کہا تھا کہ یہ پنجاب کا سب سے بڑا چور ہے. اس وقت پرویز الہی وزیر اعلیٰ تھا مشرف کا، اور یہ باتیں کیا کرتا تھا کہ ہم مشرف کو 10 بار وردی میں منتخب کرائیں گے. تو یہ اس کا کوئی امکان ہو سکتا ہے کیا یہ بات کوئی معقول آدمی سن کر مان سکتا ہے کہ پرویز الہی یہ کہے کہ سچی بات ہے کہ مجھے تو یاد بھی نہیں ہے کہ عمران خان نے کبھی مجھے سب سے بڑا چور کہا تھا؟ تو یہ ایک تو اس کو جھوٹ یہ اس نے 3-4 مہینے پہلے ہی کہا تھا کہ اس کی نیپیاں بدلنی پڑتی ہیں فوج کو، یہ تو کسی قابل ہی نہیں ہے، اس میں تو کوئی عقل ہی نہیں ہے. یہ اس کے الفاظ تھے کہ اس کو تو کسی چیز کا پتہ ہی نہیں، اس کی 3 نیپیاں فوج بدلتی رہی ہے. اور اب یہ کہتا ہے کہ میرا قائد ہے عمران. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس سے پوچھا جائے کہ تم نے تھوڑے ہفتے پہلے یہ عمران خان کے لیے کہا تھا کہ اس کی نیپیاں فوج بدلتی ہے، تو یہ کیا کہے گا؟ یہی کہے گا کہ سچی بات ہے کہ مجھے تو یاد ہی نہیں کوئی ایسی بات ہوئی تھی. یہ اتنا جھوٹا آدمی ہے. اور پنجاب میں جو کچھ ہونا ہے جہلم کے بعد، یا یہ جو پنڈی پلان بن رہا ہے، ایک شیخ چلی سے بھی بڑا خواب، لیکن اس کے پیچھے شیطان ہے، شیخ چلی نہیں ہے. جو کچھ بھی ہوگا اس میں پرویز الہی کا ذمہ دار ہونا طے ہے، اور پرویز الہی اس کے نتائج سے بچ نہیں سکے گا. تو ناظرین، آخر میں یہ جو لانگ مارچ ہے اس پر چھوٹا سا تبصرہ. لانگ مارچ یہ نہیں ہے، یہ جلسوں کی سیریز ہے. فرق صرف یہ ہے کہ یہ ایک جلسے کے بعد اگلے جلسے کے لیے ایک قافلے کی شکل میں عمران جا رہا ہے، بجائے یہ کہ ہر جلسے میں اسلام آباد سے ہیلی کاپٹر پر اڑ کر وہاں پہنچے. یہ جی ٹی روڈ پر ایک کے بعد ایک شہر، ایک کے بعد ایک شہر، اور مارچ نہیں ہو رہا، ہر روز اگلے دن ایک جلوس کی شکل میں یہ وہاں جاتا ہے. اور جلوس میں کتنے لوگ ہوتے ہیں؟ جلوس میں لوگ ہوتے ہی نہیں ہیں.
जो जलसों की हाजिरी है वो आपके सामने है कि शहजरा में 2500, कामों की मुरीद के में 4-4, 5-5 हज़ार, और लिबर्टी चौक में जो सारा इलाका इनका गढ़ है पीटीआई का, सारी पोस्ट सोसाइटियाँ इसके इर्द गिर्द हैं, तो वहाँ 6-7 हज़ार थे। और जब लिबर्टी से निकले इशरा पहुंचे, मॉडल टाउन इशरा पहुंचे तो वहाँ 5-6 हज़ार थे। फिर दाता साहब से आगे बढ़े तो 8-10 हज़ार हो गए, और 8-10 हज़ार जो थे वो रात को सिफर हो गए। सारे लोग घरों को चले गए। इमरान खान भी अपने जवान पार्क चला गया, और जो लॉन्ग मार्च के नाम पर काफिला है गाड़ियों का, उसमें 600-700 लोग थे। तो ये इसका मतलब है कि लॉन्ग मार्च तो हो ही नहीं रहा। लॉन्ग मार्च इसने 2014 में किया था, उसको ये उसी की तरह का ये मार्च करता तो फिर हम भी मान लेते कि ये लॉन्ग मार्च था, क्योंकि उसमें लाहौर से 4000 आदमी लॉन्ग मार्च में चला था या 6000 आदमी चला था, इससे ज्यादा नहीं था। तो वो 6000 पिंडी तक पहुंचे थे। यहाँ से तो कोई भी आदमी जो स्वाय ये कि 600-700 या 700-800 आदमी जो इसके कारवान में मुस्तकिल रहता है, उनके अलावा कोई आदमी किसी शहर से दूसरे शहर तक नहीं जा रहा। चुनांचे जब ये एक शहर में जलसा करके दूसरे शहर को काफिला चलता है, उसमें 600-700-800 आदमी होते हैं, जिनमें से बहुत सारे पख्तूनख्वा से आए हुए हैं, यानी ये लॉन्ग मार्च वाला चक्कर ही नहीं है। उस वक्त 6000 लाहौर से चले थे, और कुछ रास्ते में फिर मिलते गए, तो वो तकरीबन जब ये इस्लामाबाद पहुंचे हैं तो पंजाब से आने वाला जुलूस 8000 का हो गया था, और जो पख्तूनख्वा से लोग इनके इंतजार में खड़े हुए थे, जो वो तकरीबन 10-11 हज़ार का मजमूई तौर पर जुलूस लाहौर और पेशावर का मिलाकर। फिर इस्लामाबाद और पिंडी के भी कई हज़ार शहरी आ गए थे, जिसके बाद वहाँ जो पहले दिन जलसा हुआ उसमें हाजिरीन की तादाद 20,000 से ज्यादा थी। लेकिन ये 20,000 तादाद सिर्फ एक दिन के लिए थी। उसके बाद के मुसलसल 3 दिन ये 15-16 रहे हैं, और 3 दिन के बाद 15-16 भी नहीं रहे, बल्कि 15-16 एक दिन रहे हैं, उसके अगले दिन 10-12 रह गए, उसके बाद अगले दिन 7-8-9 हज़ार रह गए। लेकिन ये रौनक 3 दिन रही है। उसके बाद मुसलसल हाजिरीन कम होते रहे, जहाँ तक के फिर ताहरुल कादरी से इन्होंने रब्ता किया। वो ताहरुल कादरी के लोग चूंकि मुसलसल वहाँ मौजूद थे, वो ताहरुल कादरी का खिताब पहले होता था, उसका खिताब सुनकर उनको हदायत की गई थी ऊपर से, ताहरुल कादरी की तरफ से नहीं, ऊपर से, वो जो जिन्होंने सारा ये लॉन्ग मार्च अरेंज कराया था। तो उनकी हदायत पर ये ताहरुल कादरी के वर्कर जो 5-6 हज़ार की तादाद में थी, ये फिर इमरान खान के जलसे में पहुंच जाते थे। 15-20 दिन, 1 महीना ये ड्रामा लगा रहा। उसके बाद वो ये भी आना बंद हो गया। फिर तो ये था कि सारा दिन वहाँ लॉन्ग मार्च के कैंप में उल्लू बोलते थे, कंटेनर में भी कुछ लोग नहीं होते थे, और फिर शाम को इस्लामाबाद की पोस्ट सोसाइटियों की, मसाज पार्लरों की मालकाएं, एक्ट्रेसें, मॉडल गर्ल्स और दूसरी खिदमात अंजाम देने वाली, ये सारे वो लोग आ जाते थे, और इस तरह हर रात 3-4 हज़ार का मजमा हो जाता था। जब इमरान खान तकरीर ख़त्म करता था तो फिर वहाँ खू का आलम होता था, खाली पार्क होते थे, उल्लू बोलते थे, या इमरान खान सोता था। तो ये उस तरह का लॉन्ग मार्च भी नहीं है। यानी जो लॉन्ग मार्च लाहौर से चलकर अब गुजरांवाले की तरफ बढ़ रहा है, उसमें जो मार्च के लोग हैं वो 600-700 से ज्यादा नहीं है। गाड़ियां भी थोड़ी हैं, गाड़ियां भी कम है, और जो गाड़ियां हैं उनमें से अक्सर खाली हैं, और बहुत, यानी वो यूं कहिए कि मार्च है ही नहीं, बल्कि एक 100-150 तो इसके सिक्योरिटी प्रोटोकॉल काफिले में लोग होते हैं, तो ये उससे कुछ ज्यादा लोग हैं जो उसके साथ चल रहे हैं, तो ये जलसे है ही नहीं। तो अब ये पिंडी जाते जाते कितने लाख इसमें आएंगे ये देखने की बात है, और फिर ये माशाअल्लाह पिंडी का घेराव करेंगे। तो नाज़रीन इजाजत दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज।